فلیٹیز ہوٹل میں ناموس رسالت و ختم نبوت مشائخ کانفرنس، چیئرمین ختم نبوت گلوبل الائنس پیر سید منور حسین شاہ جماعتی نے صدارت کی، گورنر پنجاب چودھری محمد سرور، ایم پی اے ندیم بارہ اور ملک بھر سے علماء و مشائخ کی شرکت۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے کانفرنس میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کسی صورت برداشت نہیں، ہمیں عالمی سطح پر اس حوالے سے قانون سازی کرنی پڑے گی، ہمیں بین الاقوامی طور پر کوئی نہ کوئی ایسا قانون بنانا پڑے گا جس سے ہم اس قسم کی توہین کسی بھی مذہب کے بارے میں ناقابل برداشت۔ پیر سید منور حسین شاہ کا کہنا تھا کہ برطانیہ میں جو انبیاء اکرام کے ناموس کے حوالے سے قانون تھا اسے بحال کیا جائے۔ 1969 تک یہ قانون جو ہے وہ موجود تھا برطانیہ میں، لیکن 1969 میں انہوں نے اس قانون کو ختم کیا۔ ہم چاہتے ہیں کہ وہی بلاس فیمی لا جو ہے وہ قانون جو ہے اس کو دوبارہ پاس کروایا جائے تاکہ کسی بھی نبی کی شان میں توہین اور گستاخی نہ ہو سکے۔ کانفرنس میں شریک علماء اور مشائخ نے ناموس رسالت کے لیے حکومت پاکستان سے او آئی سی کا اجلاس بلانے کا مطالبہ کیا۔ کانفرنس میں وزیر اعظم عمران خان سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ اقوام متحدہ کے دورے کے دوران گستاخانہ خاکوں کے معاملے پر سخت موقف اختیار کریں۔ کیمرہ مین سلطان کے ساتھ فاروق حمزہ، لاہور نیوز۔